मुहम्मद। अब आगे से आगे बढ़ने वाले का कुरान खुद बताता है वादा, उलाइकल मुकर्रबून, ये वो लोग होंगे जो अल्लाह के करीब तरीन होंगे। इनके घर कमली वाले के घर के करीब, इनके घर सिद्दीक फारूक उस्मान गनी हैदर करार के घर के करीब, इनके घर हसनैन करीमैन के घर के करीब, इनके घर इमाम हसन इमाम हुसैन के घर के करीब, इनके घर आले अकील के घर के करीब, आले जाफर के घर के करीब, आले जैद के घर के करीब, आले हसन फातिमा के घर के करीब। उलाइकल मुकर्रबून। अल्लाह पाक कहता है फिर मैं कुर्ब दे के दूंगा फी जन्नात नईम, उनको जन्नत एक नहीं ऐसी जन्नत दूंगा जिसको कभी सोचा नहीं होगा। और तारीख ने लिख लिया है, अर्शों में अल्लाह ने देख लिया है, ये कच्चे नहीं है पक्के हैं। ये इन छोटी मुजाहिदों और कुर्बानियों और इन छोटी छोटी नागवारियों से हटने वाले नहीं, बचने वाले नहीं, छोड़ने वाले नहीं है। ये अल्लाह की मोहब्बत में, ये अल्लाह के इश्क में, उसकी आल की मोहब्बत और इश्क में, उसके असहाब की मोहब्बत और इश्क में ये आगे बढ़ने वाले हैं। अस्साबिकून अस्साबिकून, कुरान कहता है कहां है वो लोग जो आगे बढ़ने वाले हैं। अस्साबिकून अस्साबिकून, कहां है वो लोग जो आगे कदम बढ़ाने वाले हैं। मुशक्कतें, नागवारियां, बारिशें, गर्मियां, हब्स, घुटन, इनके जज्बों को मुरझा नहीं, इनके जज्बों के फूल सदा खिलखिलाते रहेंगे। आज हमने बहुत से अमल करने हैं कि ख्याल करना अगर रब ने माल दिया है, ख्याल करना अगर रब ने इज्जत दी है, ख्याल करना रब ने सरमाया दिया है, अल्लाह की मोहब्बत की और कमली वाले के इश्क की राहों में लगा दो। कहीं हादसों में ना लग जाए, कहीं बीमारियों में ना लग जाए, कहीं बुरी जगह ना लग जाए, कहीं ऐसी जगह ना लग जाए जहां अल्लाह राजी, जहां उसका हबीब ना राजी हो और जहां खुद मन भी राजी ना हो, पर लग रहा है ये वहां लगाने वाली हस्तियां हैं। हुजूर के घराने को हदिया करो, हुजूर के घराने को अमल का हदिया करो, हुजूर के घराने को माल का हदिया करो, हुजूर के घराने को तस्बीहात जिक्र कुरान का हदिया करो। और हुजूर के घराने में हुजूर की बीवियां, बेटियां, बेटे, दामाद, नवासे नवासियां हुजूर का घराना है, हुजूर के घराने को हदिया करो, मांगो। एक बुढ़िया थी, एक गरीब आदमी था, उनके घर में जचेगी, उन्होंने कहा कहीं से शहद मिल जाए, सर्दी बहुत ज्यादा है, बच्चे को घूटी देंगे और बच्चे की मां को थोड़ा सा शहद चटा देंगे। शहद कहां मिले? पता चला कि शहर का एक नवाब और रईस है, उसके घर में शहद मिल जाती है। अब उस नवाब और रईस के घर गए और एक छोटी सी बोतल, कटोरी, छोटा सा बर्तन लेके 1 चम्मच 2 चम्मच शहद चाहिए। उसने कहा क्या मजबूरी है? कहा कि वो शहद जो है अगर मुझे दे दें तो आपकी मोहब्बत होगी। उसने कहा अच्छा ठहरे। वो अंदर से एक मशकीजा ले आया शहद का, एक मशकीजा शहद का ले आया। उन्हें कहा ये ले लें। जी मैं तो मुख्तसर सी शहद चाहता हूं। उन्हें कहा हाँ तू अपनी चाहत के मुताबिक मांग, मैं अपनी हैसियत के मुताबिक दूंगा। तेरी चाहत यही है, पर मेरी हैसियत ये नहीं है कि मैं तुझे अब 1 चम्मच दे दूं। ये मेरी गैरत का मामला है। सोचें तो सही, आप इन हस्तियों को हदिया देंगे अपने मसाइल के लिए, अपनी मुश्किलात के लिए, अपने जादू जिन्नात असरात बंदिशों के लिए, अपनी नाकामी और परेशानियों के लिए हुजूर की फैमिली को, हुजूर के घराने को हदिया दे रहे हैं, हदिया दे रहे हैं। अब सोचें जब आप अपना हिस्सा देंगे आमाल का, 2 तस्बीह कुल्लु वल्लाह सुबह शाम पढ़ के, कुरान पढ़ के, नफिल पढ़ के, सलातुल तस्बीह पढ़ के, सलातुल हाजत पढ़ के, 3 तस्बीहात पढ़ के, तिलावत करके, नवाफिल करके, कोई माल का सदका करके हुजूर के घराने को देंगे और दुआ करेंगे कि या अल्लाह मेरी ये मुश्किल टाल दे, मेरी ये परेशानी टाल दे, ये मेरी मुश्किल टाल दे, ये मेरी परेशानी टाल दे। मुझे ये बताएं उधर से फिर हदिया कितना मिलेगा, जरा मुझे बताएं। अब मैंने ये वाकया बयान इसलिए किया, न मैंने आज तक विलायत का दावा किया, न बुजुर्गी का दावा किया, आंखें बंद करूं मदीने पहुंच जाऊं, इसका दावा नहीं किया। बस आम सा मुसलमान हूं, खात्मा ईमान पे हो जाए। और मुखलिस होने का दावा तो वैसे ही नहीं कर सकता। 4 बंदों में मशहूर आदमी मुखलिस होने का दावा नहीं कर सकता। मौत बताएगी तारिक ईमानदार था या बेईमान था, मौत बताएगी तारिक दुकानदार था या ईमानदार था, 1 नंबर था या 2 नंबर था। ये आखिरी सांसें बताएंगी। मौत से पहले मुखलिस होने का दावा कैसे कर सकते हैं? इन्ना लका फिन्नहारि सबहन तवीला। आए फिर हम अभी बैठ के ना सूरत इखलास पढ़ते हैं सिर्फ 11 दफा, और सोचें इतना मजमा इमारतों में भरा हुआ है,
اچھا اس سے کہیں زیادہ اور زیادہ پوری دنیا میں موجود ہے یہ ہمارا آن لائن مجمع، پوری دنیا کہیں صبح کہیں دوپہر کہیں شام کہیں رات سن رہا ہے، وہ بھی 11 بار سورۃ اخلاص اول آخر درود پاک 1 بار، وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور یہ پڑھ کے ہم حضور کے گھرانے کو دیں گے اور اس کے بعد پھر اللہ سے 11 مرادیں مانگیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ، اور وہ شہنشاہ دے گا، اپنے غیب سے دے گا، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے نا، اس لیے اس کی بارگاہ میں جاتے ہیں، مولا ہم خالی پر تیرا در خالی نہیں، ہم منگتے تیرا در منگتا نہیں، تو سخی اور شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے۔ کریں اول آخر درود پاک اور 11 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھیں، ان ہستیوں کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کریں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ پڑھ لیا نا؟ اب یہ سارا ہدیہ حضور کو، حضور کے گھرانے کو پیش کریں، اور ابھی انشاءاللہ اختتام پہ ہم دعا کریں گے، پھر دعاؤں کی قبولیت دیکھیں اور اپنا تصور کر لیں کہ اللہ میری 11 مرادیں، پر میں حیران ہوں ان کے جذبے پہ، ان کی سچائی پہ، ان کے خلوص پہ۔ اللہ ان مستورات کو بہت جزائے خیر دے، بہت۔ مولا میرے پاس کچھ نہیں ہے تو خود ہی نے دے۔ یہ جو میں نے آپ کو عمل بتایا ہے، آل کی زندگی میں ان کی خدمت میں پیش کرنے کا عمل جو میں نے بتایا ہے، اس کو کبھی نہ بھولیے گا۔ 2 تسبیح صبح شام قل ہو اللہ کی چلتے پھرتے پڑھ لیں، اپنے ذکر جتنے بھی ہیں، اپنی تسبیح جتنی بھی ہے، اپنے نوافل ہیں، اپنا ذکر اذکار ہے، اپنے معمولات ہیں، ان ہستیوں کو میرے حضور کے گھرانے کو پیش کریں۔ میری حضور کی آل، یہ حضور کا گھرانہ، آل ایک ہی لفظ ہے، ایک ہی حرف ہے، یہ اہل البیت بھی ایک ہی چیز، حضور کا گھرانہ بھی ایک ہی چیز، حضور کی فیملی بھی ایک ہی چیز، حضور کا آل، سب یہ ان کی ہستیوں کو پیش کریں، اور پیش کر کے کہیں آپ ہمارے لیے دعا کریں، اور پھر یہ واقعہ بھی سنوا دینا انہیں، ہاں کہ آپ سخی گھرانے کے، آپ ایک جگہ حج پہ تشریف لے جا رہے تھے، اور ایک بڑھیا سے پوچھا اور اس نے بکری دی، اور آپ نے دودھ پیا تھا، اور آپ نے پھر پوچھا تھا کچھ کھانے کو ہے، تو بڑھیا نے آپ کو قسم دے کے کہا تھا کہ میرا یہ بکری ذبح کر لیں، اور آپ نے بکری کو ذبح کر کے کھایا تھا اور دعائیں دے کر چلے تھے۔ پھر ایک دفعہ مدینہ کی گلیوں میں دیکھا تھا ایک بڑھیا مینگنیاں کٹھی کر کے اور بیچ اس کا شوہر آپ نے پہچان لیا تھا، پھر آپ نے 1000 بکری دی تھی اور 1000 دینار دیے تھے، پھر امام حسین نے 1000 بکری دی تھی اور 1000 دینار دیے تھے، اور آپ کے چچا زاد بھائی امام جعفر کے بیٹے عبداللہ بن جعفر نے 2000 بکریاں دی تھیں اور 2000 دینار دیے تھے۔ میرا مولا، میرا یہی بس سب کچھ ہے، میرا کچھ بھی نہیں ہے، تو سخی، تیری آل، تیری ماننے والے سخی، تیرے انبیاء سخی اور ان کی آل سخی ہے، میرا سخیوں سے واسطہ ہے، میری یہ ضرورتیں ہیں، میری یہ مشکلیں ہیں، میری یہ پریشانیاں ہیں، میری یہ ناکامیاں ہیں، میری یہ الجھنیں ہیں، اپنے غیب سے عطا فرما، اپنے غیب سے عطا فرما، اپنے غیب سے عطا فرما۔ جھولیاں بھر کے اٹھیں گے انشاءاللہ۔ میرا دل کہتا ہے تسبیح خانے کے ساتھ جڑا ہوا بندہ میں نے ان کے خاتمے ایمان پہ دیکھے ہیں۔ آج ہماری سورت توبہ کی، سورت توبہ میں نے آپ کو 40 دفعہ بتایا تھا، یاد ہے؟ یہ عمل بتایا تھا 40 بار، اور اس کو کرنے کا بتایا تھا، اور اس میں بتایا تھا کہ میرا اور میری نسلوں کا اس سارے نظام کا حصہ رکھیے گا، اور سورت توبہ کو 40 بار لوگوں نے پڑھا۔ اس کے کمالات، اس کی برکات، اس کی عنایات، دن میں کسی وقت پڑھ لیں، دن میں کسی لمحے پڑھ لیں، دن کی رات کی کسی لمحے سات کو پڑھ لیں۔ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات، اول آخر درود پاک 3 بار، 40 بار اس کو لوگوں نے پڑھا، اللہ کی مخلوق نے پوری دنیا میں پڑھا۔ آج اس کی الوداعی دعا ہے اور آئندہ کی اجازت ہے۔ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات اپنی نسلوں کی نیت اور پوری زندگی کی اجازت دی تھی، میں نے پوری زندگی کی اجازت دی تھی۔ اس نشست میں دوبارہ اس عمل کی خاص اجازت دی جا رہی ہے۔ روزانہ 40 بار، 313 بار یا 40 بار اس کو پڑھیں اس نیت سے کہ یا اللہ تسبیح خانہ اور میرا اور میری نسلوں کا
اور نظام قیامت تک قائم دائم رہے، اور جو اسے سن لے اس کی عمل کی اجازت ہے۔ اور پھر کہا عجب بات ہوئی، خواب میں اللہ کا نظام دیکھیں، خواب میں نے دیکھا کہ 40 ایسے پھول ہیں، اور وہ پھول بھی ہیں ایسے ہیں جیسے فرشتے بھی ہیں، ان میں نور بھی ہے، اور وہ انسانوں کی طرح بولتے بھی ہیں۔ اور میں پھول توڑنے گیا تو انہوں نے کہا مجھے نہ توڑ، دوسرے کو توڑنے گیا نہ توڑ، تیسرے کو توڑنے گیا نہ توڑ۔ میں نے پوچھا تم کون ہو؟ کہا ہم میں سے ہر سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات ہیں، یہ پھول ہیں ہم، اس کی خوشبو تجھے ملتی رہے گی۔ تو کہا پھر کیا ہوگا؟ کہا اس خوشبو سے تجھے رزق ملے گا، برکت ملے گی، عزت دولت ملے گی، صحت راحت ملے گی، تیری حفاظت جادو جنات اثرات سے ہوگی، تیری حفاظت دشمنہ کینہ پرور حاسدین سے ہوگی، تیری حفاظت قاتلانہ حملوں حادثوں سے ہوگی، رب تجھے اور تیری نسلوں کو پالتا رہے گا، بخت نصیب مقدر، عشق رحمت برکت۔ یہ مفہوم بتا رہا ہوں ان الفاظ کا، اس میں کچھ میرے الفاظ بھی شامل ہیں، میرے الفاظ بھی شامل ہیں۔ کہا تجھے یہ ملے گا، تو کہا کہ پھر کہا اس عمل کو نہ چھوڑنا اور تسبیح خانے سے جڑے رہنا، تجھے ہمیشہ یہ پھول کی خوشبو تیری نسلوں کو ملے گی۔ دنیا میں جتنی مہنگائی کی قیامتیں آ جائیں، جتنی نعمتوں کی کمی آ جائے، رب تجھے اور تیری نسلوں کو پالے گا، کھلائے گا، پہنائے گا، پلائے گا، عزتوں کے تاج اور عزتوں کے تخت پر بٹھائے گا انشاءاللہ۔ اور آج اس عمل کی دعا بھی ہے، اور آج اس عمل کی پھر سے اجازت بھی ہے۔ پچھلے سال میں نے یہ عمل آپ کو دیا تھا، اس کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں، اپنی نسلوں میں شامل کر لیں، برکتوں کے دروازے کھلوا لیں۔ اسم اعظم کیا ہے؟ غزالی کرم اللہ وجہ کریم سے کسی نے پوچھا مجھے ایک ایسا اسم اعظم بتائیں میں جو مانگوں ملے، جتنا مانگوں ملے، جس وقت مانگوں ملے، بس ختم۔ پھر سنیں، جو مانگوں ملے، جتنا مانگوں ملے، جس وقت مانگوں ملے۔ مجھے وہ عمل بتائیں، مجھے وہ عمل بتائیں۔ یہ جو اسم اعظم ہوتا ہے نا، یہ اللہ والے ہر کسی کو نہیں دیتے۔ یہ تو تسبیح خانہ ہے نا، فیض عام کرتا ہے، ہر بندہ اسم اعظم نہیں دیتا۔ ایک بندہ تھا حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا، بزرگ کی خدمت میں، کہ حضرت اسم اعظم سکھائیں۔ بہت عرصہ کہتا رہا، آخر آپ نے ایک ڈبہ دیا، ڈونگا ڈش، اس کا ڈھکنا دیا، فرمایا دیکھ یہ فلاں بندے کو دیکھ کے کھول کے نہ دیکھنا، کھول کے نہ دیکھنا۔ انہوں نے وہ ڈبہ ڈونگا دیا، راستے میں خیال کیا کہ حضرت نے فرمایا تھا کھول کے نہ دیکھنا، کھول کے دیکھو تو صحیح، حضرت کو کیسے پتا چلے گا؟ کھول کے دیکھا تو اندر سے چوہا تھا، چوہا بھاگ گیا۔ واپس آیا کہ حضرت یہ ہوا، فرمایا تو ایک اس برتن کی حفاظت نہیں کر سکا تو اسم اعظم کی کیا حفاظت کرے گا؟ پر قربان جائیں حضور کے گھر آنے پہ، انہوں نے ہمیں ایک اسم اعظم دیا ہے، اور وہ آج اسم اعظم آپ کی امانت آپ کے سپرد کر رہا۔ غزالی کرم اللہ وجہ کریم سے کسی نے پوچھا کہ اسم اعظم کیا ہے؟ فرمایا یا ظاہرو، کیا؟ یا ظاہرو، کیا؟ یا ظاہرو، اسم اعظم ہے، کمال چیز ہے۔ آج ہم پورا اس کو پوری ترتیب کے ساتھ یا ظاہرو کو ہم اپنے جسم کے حصوں پہ لکھیں گے، یا ظاہرو کو اس کو جسم سے حصوں پہ لکھیں گے۔ اب اس کی ترکیب سن لیں، انگلی پر رکھ کر 3 بار یا ظاہرو، پھر ماتھے دل پر پہلے انگلی رکھ کر 3 بار ہم نے یا ظاہرو پڑھنا ہے، پھر ماتھے پر 3 بار، پھر دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے بائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر 3 بار، اور پھر اس کے بعد بائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے دائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر 3 بار، پھر اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک مار کر پورے جسم پر یا ظاہرو پڑھتے ہوئے عمل کریں گے۔ تمام جسمانی روحانی بیماریوں کا علاج، ماتھے ہتھیلی پر وقت کی لکیریں روشن بندھے ہوئے مقدر کھل جائیں گے۔ تو اب پہلا عمل ہم جو کریں گے انشاءاللہ، پہلا عمل ہم اپنے سینے پہ لکھیں گے، پہلا عمل، اور دل پہ لکھیں گے اپنے دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے، دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے 3 بار ہم لکھیں گے اپنے دل پر یا ظاہرو، اور ڈوب کے لکھیں، ذرا ڈوب کے لکھیں، ایسے نہیں، ایسے لکھیں دل میں تصور کے ساتھ کہ یہ دل کے اندر لکھا گیا ہے۔ آمین۔ اب یہ انگلی ماتھے پہ لکھیں گے، اس پیشانی میں ہمیشہ بخت، اور جو سینے پہ لکھا ہے نا
इससे सीने में नूर, बरकतें, दिल की बीमारियां खत्म, दिल के वसाविस खत्म, दिल के अंदर ईमान, आखिरी वक्त में कलमा, और दिल रूहानियत की तरफ, इबादत की तरफ, सच्चाई की तरफ, खैर की तरफ, और दिल की टेंशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, डिप्रेशन, टेंशन खत्म इंशाअल्लाह ताला। अब लिखेंगे माथे पे, और माथे के अंदर जो बख्त की, मुकद्दर की, नसीब की लकीरें हैं वो पुर हो जाएंगी और बख्त, मुकद्दर, नसीब खुल जाएगा। लिखें माथे पे या ज़ाहिर। अपने अपने दाएं हाथ की हथेली से बाएं हाथ की हथेली पे और इन लकीरों का तस्वर करके लिखें कि ये लकीरें अल्लाह ने ऐसे नहीं बनाई, इनमें बख्त भी है, नसीब भी है, मुकद्दर भी है, इज्जत भी है, सेहत भी है, दराजी उम्र भी है। लिखें इस हाथ, दाएं हाथ की शहादत की उंगली से बाएं हाथ की हथेली पे लिखें या ज़ाहिर। अब बाएं हाथ की उंगली से दाएं हाथ पे लिखें या ज़ाहिर। अपनी फूंक अपनी दोनों हथेलियों पे मारे। अब इसको बदन पे, माथे पे, सर पे, जहां तक हाथ पहुंच सकता है। अब दुआ का वक्त है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्ली अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात या अव्वलल अव्वलीन या आखिरल आखिरीन या ज़ल कुव्वतिल मतीन या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाल वल इकराम। अब दुआ मांगे, मैं आमीन कह रहा हूं। आमीन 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 आमीन। अल्लाह इनकी आएं सुन ले, अल्लाह इनकी दुआएं सुन ले, अल्लाह इनकी फरियादें सुन ले, अल्लाह इनकी आहें सुन ले, अल्लाह इनकी फरियादें सुन ले, अल्लाह इनकी कबूल कर ले सारी दुआएं। अल्लाह सारी मोहताजियां दूर कर दे, सारी मुश्किलें हल कर दे और सारी नाकामियां दूर कर दे। सबको बर्दाश्त करने का मिजाज दे दे, मुश्किलें हल कर दे, नाकामियां दूर कर दे, परेशानियां दूर कर दे, हालात बेहतर कर दे, जिल्लत इल्लत किल्लत से बचा दे। बिन मांगे अता फरमा, बिन मांगे अता फरमा, बिन मांगे अता फरमा। सारे खजाने अता फरमा, सारी रहमतें अता फरमा, सारी बरकतें अता फरमा, सारी इनायतें अता फरमा। अल्लाह इनकी झोली भर दे, अल्लाह इनका घर भर दे, अल्लाह पूरी उम्मत को दे दे, अल्लाह पूरी उम्मत को दे दे। हिदायत की हवाएं चला दे, इखलास दे दे, अखलाक दे दे, बरकत दे दे, आफियत दे दे, आफियत दे दे, रहमत दे दे, करम दे दे। अल्लाह हजूर के घराने को जज़ाए खैर अता फरमा, हजूर के घराने को जज़ाए खैर अता फरमा, हजूर की आल को जज़ाए खैर अता फरमा, हजूर की आल को और जज़ाए खैर अता फरमा। अल्लाह उनके जन्नत में और मकामात बुलंद कर दे। अल्लाह उनकी मोहब्बतें हमें अता फरमा, उनकी उल्फतें हमें अता फरमा, उनकी मरवतें हमें अता फरमा, उनकी मवद्दतें हमें अता फरमा। हमारे दिल में उनके लिए वुसअत अता फरमा, वुसअत अता फरमा। अगर अब तक कोई कोताही हो गई माफ कर दे, माफ कर दे, माफ कर दे। इस मजमे को खैर दे दे, इस मजमे को बरकत दे दे, इस कुर्बानी वाले मजमे को बरकत दे दे। अल्लाह मस्तूरात ने बहुत कुर्बानी की है, जज़ाए खैर दे, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। अल्लाह जितनी मस्तूरात हैं उनकी जरूरतें पूरी कर दे, उनकी मजबूरियां दूर कर दे, उनकी मुश्किलें हल कर दे, उनकी नाकामियां दूर कर दे। ऐ सखिया का मोहब्बतें बढ़ा दे, उल्फतें बढ़ा दे, हर बंदे के कर्जे दूर कर दे, मुश्किलें हल कर दे, बड़ा घर दे दे, कुशादा सवारी दे दे, वसी रिस्क दे दे और वसी कब्र दे दे और आखिरी कलमा दे दे और बुरी मौत से बचा, इल्लत जिल्लत किल्लत से बचा, इल्लत जिल्लत किल्लत से बचा। रहम रहमत करम फरमा, आफियत अता फरमा। हमारी दुआएं कबूल फरमा, हमारी आसें कबूल फरमा, हमारी मुरादें कबूल फरमा, उठे हुए कदम कबूल फरमा, उठती हुई आंखें कबूल फरमा,
بولے ہوئے بول قبول فرما، ہماری سانسیں قبول فرما، ہماری مشکلیں حل فرما۔ جو دل میں مرادیں لے کے آئے ہیں تو جانتا ہے، جو دل میں مرادیں لے کے آئے ہیں تو جانتا ہے۔ اللہ سب کی مرادیں پوری فرما، اولاد کا غم نہ دکھا، نسلوں کا غم نہ دکھا، غیب سے سچے جوڑے بنا، غیب سے سچے جوڑے بنا، رحم فرما، رحمت فرما، شفقت فرما، عطا فرما، فضل فرما، کرم فرما، دنیا بھی عطا فرما، آخرت بھی عطا فرما، اور دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں غیب سے پوری فرما، دنیا آخرت کی ساری مشکلیں حل فرما، اور ناکامیاں دور فرما، ناکامیاں دور فرما، بس عطا فرما، بس عطا فرما، بس عطا فرما، محروم نہ فرما، مولا دے دے، کریم دے دے، آمین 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 وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ وعطرتہ واہل بیتہ وعطرتہ واہل بیتہ وعطرتہ اجمعین آمین برحمتک یا